اچھا یہاں پر ابھی ہم کافی بنیادی باتیں ہم نے ڈسکس کر لی ہیں. ابھی جو ہمارا اصل موضوع ہے, ٹائم بھی چونکہ کم رہ رہا ہے, ہم اس کی جانب آتے ہیں کہ بہت سارے ہمارے معاشرے میں جو لوگ ان کے حق میں احتجاج کر رہے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ان لوگوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا. اب ابھی اس وقت ایک آپ کو میں پاکستانی ٹی وی چینل کے اوپر ایک ٹاک شو کے اندر ایک حضرت ہے, ان کا ایک کلپ ہے, وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں اور پھر ان شاء اللہ اس پہ تبصرہ کرتے ہیں. میں اپنی ٹیم سے گزارش کروں گا کہ اگر وہ کلپ ریڈی ہے تو وہ ٹی وی اسکرین پہ چلایا جائے. لیٹ می گو ٹو بریڈے اسد منیر. بریڈے منیر سر, یہ ذرا تھوڑا سا آپ بتائیں کہ یہ اس تمام واقعے کے حوالے سے آپ کا کیا نقطہ نظر ہے؟ دیکھیں, ایک تو ابھی تک جس طرح آپ نے کہا ہے کہ یہ کلیئر نہیں ہے کہ ان کو اٹھایا کون سی ایجنسی نے ہے, ان کا قصور کیا ہے, ان پہ الزام کیا ہے, کیا یہ دہشت گرد ہیں, کیا یہ دشمن کے ایجنٹ ہیں. ہمیں جو پتہ چلا ہے یہ جو سوشل میڈیا سے کہ ان کے اوپر بظاہر وہ دو الزام لگاتے ہیں کہ ایک تو یہ فوج کے خلاف باتیں کرتے تھے اور دوسرا کہ یہ اسلام کے خلاف باتیں کرتے تھے. ابھی فوج کے خلاف بات جو ہے اس کے اوپر آپ کا یہ حق نہیں ہے کہ آپ اس کو اٹھائیں. کل چیف آف آرمی سٹاف نے کہا ہے کہ جی ہم فوج کا وقار بلند کریں گے اپنی پرفارمنس سے, اپنی کارکردگی سے. ان سے یہ جو 5 یا 9 بلاگر ہیں, اگر یہ فوج کے خلاف لکھتے رہیں تو مجھے نہیں یہ شک کہ اس سے کوئی زیادہ فرق پڑے گا. میں نے جتنا یہ دیکھا ہے, میں تو ان لوگوں کو جانتا نہیں ہوں, لیکن یہ سوچنے والے لڑکے ہیں. یہ سوال کرتے ہیں بیانیہ کے اوپر, یہ آپ کا نیریٹو ہے ریاست کا, ہم اس سے نہیں اگری کرتے, ان کو دلیل سے جواب دینا چاہیے. آپ یہ دیکھیں, اور اگر اسلام کا بھی ہے, مغرب میں وہاں پر ایتھیسٹ ہیں, کھلے باتیں کرتے ہیں ٹی وی پر, ریچرڈ ڈاکنز ہیں, ہچنز تھا, سیم ہیرس سے, وہاں پر وہ ان کو دلیل سے ڈاکٹر شبیر جواب دیتے ہیں کہ جی آپ قرآن شریف پہ پوائنٹ اٹھاتے ہیں تو یہ ہمارا دلیل ہے, اگر آپ اسلام کے خلاف بات کرتے ہیں تو یہ ہماری دلیل ہے. یہ چھوٹے لڑکے ان کو سوچنے دے. ہمیں جو ہے نا بند دماغوں والے لوگ نہیں پیدا کرنے چاہیے اس ریاست میں, جن کو آپ ایک دفعہ جھوٹ پڑھا کر اور جھوٹی تاریخ پڑھا کر اور ان کو معاشرے میں چھوڑ دیتے ہیں, وہ پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں اور انجینئر بن جاتے ہیں, ڈاکٹر بن جاتے ہیں, لیکن لرننگ ان لرننگ وہ نہیں کر سکتے. جو چیزیں ان کو انہوں نے ایک دفعہ سیکھی ہوئی ہیں ان کے دماغ بند رہتے ہیں. اسی لیے نہ یہاں پر سائنسدان پیدا ہوتا ہے, نہ یہاں پر کوئی چیز ایجاد ہوتی ہے, نہ ہماری دنیا میں کوئی کنٹریبیوشن ہے. میں تو کہتا ہوں کہ جی یہ مینڈیٹ کا فیصلہ ہونا چاہیے کہ کس قانون کے تحت ایک ایجنسی ایک آدمی کو بغیر وارنٹ کے اس کے گرفتار کرتی ہے. دیکھیں جی جب یہ چیزیں ہوئی تھی تو ایک قانون بنا تھا یہ 2011 میں, وہ فاٹا میں انٹرنمنٹ کا, چونکہ وہاں پر پاکستان کی سلامتی کا مسئلہ تھا, انہوں نے پاکستان کے علاقوں پہ قبضہ کیا ہوا تھا, ان سے جو ہے نا قانونی طریقے میں وہ نہیں ڈیل کر سکتے تو نیا قانون بنایا. اسی طرح یہ جو 2 سال کے لیے یہ پروٹیکشن پاکستان پروٹیکشن قانون بنا ہے, تو کوئی اس کا نوٹس لے کہ ان سے پوچھے کہ جس نے بھی اٹھایا ہے کہ جی آپ ہمیں بتائیں کہ آپ نے کس اتھارٹی سے, کیا ان کو معاشرے کو ان سے کیا خطرہ تھا, یہ کیا کر رہے تھے, 5 لوگ پاکستان کو کیسے نقصان پہنچا سکتے, کیا انہوں نے کسی کو بولا تھا کہ آپ خودکش جیکٹ تیار کر کے کسی کو مارے, کیا اسی نے کہا کہ جی یہ بندوق لے جاؤ جو لوگ ہم سے بات نہیں کرتے ان کو مار دے. تو یہ میرا پوائنٹ. جی ناظرین کرام, آپ نے یہ ویڈیو کلپ دیکھا تو ان جو صاحب تھے دانشور جو وہاں پر بیٹھے تھے بات کر رہے تھے, میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہت ہی غلط بیانی سے کام لیا اور بہت ہی معاملے کی غلط منظر کشی کی. جو ان کے بنیادی جو ان کے جس پوائنٹس کے اوپر وہ بات کر رہے تھے, سب سے پہلے ان کا پوائنٹ یہ تھا کہ ان کے اوپر کوئی الزام کلیئر نہیں ہے کہ انہوں نے کیا کیا ہے. آئیے ہم اگر میں اپنی ٹیم سے گزارش کروں گا کہ ہمارے پاس وہ کیپچر کلپس ہیں اور سلائیڈز ہیں تاکہ ہم اپنے ناظرین کو وہ سکرین پہ دکھا دیں اور ناظرین کو پتہ چل سکے کہ الزام کلیئر ہے یا نہیں ہے. یہ آپ کے سامنے اپنی ٹی وی سکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بھینسا پیج کی وہ پوسٹیں ہیں جن کے اوپر بالکل واضح طور پر اسلام کے شاعر کا مذاق اڑایا گیا ہے, اسلام کی تضحیک کی گئی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نعوذ باللہ من ذلک تضحیک کی گئی ہے. یہ پوسٹیں آپ کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لکھا ہوا ہے لفظ کفر کفر نہ باشد. میرا دل نہیں کر رہا کہ میں ان کی بات کو دہراؤں, لیکن مجبوراً مجھے دہرانا پڑ رہی ہے کہ بھاڑ میں جائے یہ خونی مذہب اسلام, نعوذ باللہ من ذلک. ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں اس بات
بعد سے اور پھر آگے اتنا غلط قسم کی باتیں کی ہیں انہوں نے. جو ہمارے دانشور صاحب تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ سوچنے والے لوگ ہیں, اور انہوں نے ریچرڈ کا تذکرہ کیا کہ ویسٹ میں وہ جو ہے وہ اسلام کے اوپر اعتراض اٹھاتے ہیں. بھائی جان, وہ اسلام پہ اعتراض اٹھاتے ہیں لیکن وہ دلیل سے اٹھاتے ہیں, اور دلیل کا جواب دلیل سے ہوتا ہے. آپ کو ان کی پوسٹوں کے اوپر, آپ خود دیکھ لیں اپنی ٹی وی چینل کے اوپر, اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ لیں کہ کیا ان کے یہ اعتراضات, یہ جو پوسٹیں کی ہیں, یہ دلیل کے اوپر مبنی ہیں یا تضحیک کے اوپر مبنی ہیں یا شاعر اسلام کے خلاف جو ان کے دل کے اندر بغض تھا اس کے اوپر مبنی ہے. تو یہ بات کہنا کہ ان کے خلاف الزام کلیئر نہیں تھے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت حد تک انہوں نے غلط بیانی کی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے کون سی کوئی بندوق اٹھا لی تھی یا لوگوں کو کہا تھا کہ بندوق اٹھا لو. میرے بھائی, آپ ماشاءاللہ ایک دانشور ہیں, بھائی تجزیہ نگار ہیں. صرف ٹیرر صرف بندوق کا ٹیرر نہیں ہوتا, اس وقت جو سب سے بڑا ٹیرر ہے وہ زبان کا ٹیرر ہے, وہ زبان و بیان کی دہشت گردی ہے. اور زبان و بیان کی دہشت گردی ایسی ہے کہ جو آنے والی نسلوں تک اس کے اثرات باقی رہتے ہیں. ایک انسان نے بندوق اٹھائی, کسی انسان کو مار دیا, معاملہ وہاں پہ ختم ہو گیا, لیکن زبان کے ساتھ آپ جو دہشت گردی کر رہے ہیں وہ آپ کی آگے آنے والی نسلوں تک وہ برقرار رہتی ہے, اس کے اثرات رہتے ہیں.